قابل نہیں ہوں کہ میں اس مسند پر بیٹھوں، لیکن استاد کا حکم ہے کہ نہیں، آپ کو ضرور آنا ہے تاکہ آپ کی حوصلہ افزائی ہو سکے۔ ویسے کشمیری کلام ہے مولا حسین کی بارگاہ میں، بسم اللہ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذات اسرار سی ہمراز حسین ابن علی، ذات اسرار سی ہمراز حسین ابن علی، چھو مہربان دفیاض حسین ابن علی، کیا جگہ سے دل بے قرار اشک یقین محکم، کیا جگہ سے دل بے قرار اشک یقین محکم، چھو مددگار دمساز حسین ابن علی، کیا یم تلان پرچم عباس چلا رہے تمن، یم تلان پرچم عباس چلا رہے تمن، دی جدا رتب اعزاز حسین ابن علی، عظمت و شان و تفخر تجمل چھوانان، عظمت و شان و تفخر تجمل چھوانان، چھو بلند پایت ممتاز حسین ابن علی، مثل فطرس چتلبگار سٹھا اس پر سن، مثل فطرس چتلبگار سٹھا اس پر سن، کر عطا سارنی پرواز حسین ابن علی، کیا کر عطا سارنی پرواز حسین ابن علی، گریا و سین زنی ماتم و شیون حاوان، گریا و سین زنی ماتم و شیون حاوان، سون انجام د آغاز حسین ابن علی، یلتمونس میں قلم کن یوہی احساس سپن، یلتمونس میں قلم کن یوہی احساس سپن، چھو دیوان پان میں الفاظ حسین ابن علی، چھو دیوان پان میں الفاظ بڑا سہر، بڑا سہر، بڑا سہر۔